لا إله إلا الله لا إله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم محترم ومعزز صميم بزرگ دوست عزيز ابھی آپ اس قرآن کی باتیں اور اس کے فضائل سن رہے تھے جو اللہ کی کلام ہے. اللہ نے اپنے نبی محترم معزز خاتم الانبیاء سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اور اس میں ہماری ہدایت کے احکام ہیں, کامیابی کے احکام ہیں اور قرآن پاک کے بڑے فضائل ہیں, ختم ہی نہیں ہوتے بیان کرتے کرتے. لیکن ہم صرف فضائل ہی سنتے اور اس پر سر دھنتے نہ رہیں, ہمیں آگے بھی قدم اٹھانا ہوگا, قرآن پاک پر عمل کر کے دکھانا ہوگا. سیکھنا ہے, عمل کرنا ہے. جو عمل کرے گا وہی کامیابی حاصل کرے گا. تو عمل کرنے میں سب سے بڑھ کر ہماری قائد اور پوری دنیا کے قائد جن و انس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اور پورا پورا عمل کرنے والے تھے. آپ نے عمل کر کے دکھایا پورا. اس واسطے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب پوچھا گیا آپ کے اخلاق کے بارے میں تو حضرت نے فرمایا آپ نے جو قرآن میں پڑھا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے. آپ پورا پورا عمل کرتے تھے قرآن پر. اس واسطے سب سے اونچے اخلاق بھی آپ کے مقام اخلاق کے جتنا جو ہے اعلیٰ مقامات ہو سکتے ہیں آپ اس پر فائز ہیں اور قرآن اس کی شہادت دے رہا ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ یقیناً آپ عظیم اخلاق پر فائز ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جو بچے تھے اور 10 سال آپ کی خدمت میں رہے, سیکھا, بچے تھے, تربیت بھی حاصل کی. وہ فرماتے ہیں بچوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں لیکن پورے 10 سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ کام کیوں کیا اور یہ کام کیوں نہیں کیا. ہمارا کوئی دن نہیں گزرتا ہوگا ہم اپنے بچوں کو ڈانٹ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی یہ کام کیوں کیا, یہ نہیں کرنا تھا.
تربیت کرنی بھی چاہیے، لیکن دوسرے کا بچہ ہو اور بچے میں ہوتی ہیں باتیں. فرماتے ہیں ایک دفعہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلاں کام کر کے آؤ جلدی جاؤ. میں چلا گیا اور جاتا ہوا آگے دیکھا تو بچے کھیل رہے ہیں. بچے کی عادت ہے بچوں میں میل کھل جاتا ہے، ماں بھی ان کے ساتھ کھیلنے لگتا. آپ نے کام بھیجا، بچوں کے ساتھ میں کھیلنے لگا. کچھ دیر کے بعد دیکھا پیچھے کوئی آدمی آیا جس نے مجھے پیچھے سے پکڑا اور میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور مسکرا رہے تھے. فرمایا میں نے تجھے کام بھیجا تھا. ایسے موقع پر تو بڑا غصہ آتا ہے، ایک آدمی کام بھیجے وہ آگے کام ہی نہیں کرتا، دوسرے کام میں بہت ہی غصہ آتا ہے، بار پڑتی ہے اپنے بچے کو بھی، یا میں نے تجھے کام بھیجا، نہ کوئی واپسی جواب دیا ہے وہ کام کیا. میں نے کہا بس میں جاتا ہوں، بس کچھ نہیں کہا، میں چلا گیا. پھر یعنی اتنے اچھے اخلاق. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھ کے باہر تشریف لاتے تو لوگ برکت کے لیے پانی لے کے کھڑے ہوتے، بال لوگوں کی عادت ہوتی ہے برکت کے لیے، تاکہ آپ کوئی دم کر لیں یا کم از کم آپ اپنا ہاتھ مبارک اس میں ڈال دیں اس کی برکت پر. تو فرمایا سخت سردیوں میں پانی بڑا سخت سرد ہوتا، آپ ان لوگوں کی خوشی کے لیے اپنا ہاتھ مبارک اس ٹھنڈے پانی میں ڈال دیتے. ٹھنڈا پانی لے کے آیا میں کیوں اس میں دم کر لیا اپنا ہاتھ رکھ. خوشی سے آپ کے اخلاق. اور مشکات شریف میں اور داؤد شریف میں اور بھی کتابوں میں ہوگی ایک واقعہ عجیب ہے، لوگ بعض دفعہ اعتماد بھی نہیں کرتے، وہ عجیب ان پر اعتراض کرتے ہیں، لیکن آپ کے اخلاق کو جب دیکھا جائے تو بالکل ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں اور ایک نجرانی چادر نئی آپ نے اوڑھی ہوئی ہے جس کے کنارے بھی بڑے سخت ہیں. تو جاتے جاتے آگے ایک دیہاتی آدمی آ گیا، اس نے وہی چادر پکڑ لی، اس کے دونوں پلے پکڑ کے ایک بل دیے اور بل دے کر یوں کھینچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سینے کے ساتھ جا لگے. کتنی بڑی گستاخی ہے یہ! گستاخی کوئی ادنا آدمی بھی برداشت نہیں کر سکتا. یہ کون ہوتا ہے میرے ساتھ ایسا کیا؟ لیکن سردار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کچھ نہیں کہا، بلکہ اس نے آگے بڑھ کر یہ کہا کہ جو تیرے پاس مال ہے وہ مجھے دے دو. پھر اس سے آگے بڑھا، کہتا ہے وہ مال نہ تیرا ہے نہ تیرے باپ کا ہے، وہ مجھے دے دو. یعنی ایسی باتیں گستاخانہ ہی کرتا چلا جا رہا ہے. آپ نے فرمایا میں بدلہ لوں گا. ہنستے ہوئے، غصے میں نہیں کہ میں دینا ہی ہے بدلہ، ہنستے ہوئے فرما رہے ہیں میں بدلہ نہیں لوں گا. پھر بندے کو غصہ آتا ہے نا، یعنی ہر بار غصے والی کرا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر میں فرمایا صحابہ کو اس کو دو اونٹ غلے کے جو ہے دے دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ایک ہی تھپڑ لگاتے تو اس کی جان نکل جاتی، اتنی کوئی طاقت اس کے پاس نہیں. نبی کے پاس تو بڑی طاقت ہوتی ہے. حدیث پاک میں آتا ہے نبی کے پاس دنیا میں 40 جنتی نوجوانوں کی طاقت ہے دنیا میں، اور
جنت میں جو نوجوان ہوگا اس کو دنیا کے 100 پہلوانوں کی طاقت ملے گی. یہ اتنی طاقت ہوتی ہے نبی میں, اس کے مقابلے میں ایک آدمی آئے تو وہ کیا کر سکتا ہے؟ آپ کے اخلاق ہے اسے کچھ نہیں کہا, اس بات کی طرف نظر نہیں جاتی انسان لوگوں کی, اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ ایسا کیوں, کیسا ہوتا ہے, لوگوں نے کیا ہے, آپ نے برداشت کیا اور سکھا دیا. آپ بھی برداشت کا مادہ رکھیں. تو جب طاقت نے اتنی, اب ایک بڑا پہلوان ہے رکانہ غالباً اس کا نام ہے, وہ بھی حدیثوں میں واقع آتا ہے, وہ اتنا طاقتور تھا وہ چمڑے پہ اگر کھڑا ہو جاتا تو لوگوں کو کہتا اس کو میرے پاؤں سے کھینچ کے نکال کے دکھاؤ. لوگ اس چمڑے کو کھینچنے کی کوشش کرتے, وہ چمڑا ٹوٹ تو جاتا تھا لیکن جو اس کے پاؤں کے نیچے ہے وہ کدھر چسک نہیں سکتا تھا, اتنی طاقت تھی اس کے پاس. تو اس نے اپنی اس طاقت کے ناز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ دیا, آپ مجھے دعوت ایمان دیتے ہیں تو پھر میرے ساتھ کشتی کر لیں, اگر آپ نے مجھے گرا دیا تو ایمان لاؤں. آپ نے فرمایا پھر آ جا, اب جہاں اپنی طاقت پر تجھے ناز ہے تو آ جا. آپ نے اسے اس بڑے پہلوان کو ایک ہاتھ سے ایسے اٹھایا جیسے کہ بچہ گیند اٹھاتا ہے, اٹھا کے نیچے پھینک دیا. سبحان اللہ, وہ اتنا بڑا پہلوان جس کے نیچے سے چمڑا نہیں نکل سکتا, بڑے لوگ نکالنے والے ہوں تب بھی آپ نے ایک ہاتھ سے بگڑا سے گیند کی طرح نیچے پڑا. وہ تو حیران ہو گیا, کہنے لگے یہ مجھے سمجھ نہیں آئی. آپ پھر دوبارہ آپ نے پھر آیا, پھر دوبارہ تین دفعہ ایسا مان لیا. دیہاتی کو اگر آپ پکڑتے تو وہ بھاگ جاتا یا وہ کوئی زیادہ طاقتور تھا, لیکن آپ کے اخلاق تھے. اس نے بد اخلاقی کی ہے, فرمایا یہ جانتے نہیں ہیں, ایمان نہیں, یا ویسے بھی ان کو کوئی ایمان بھی لایا ہو تو پتہ نہیں وہ جو دیہاتی ابھی ان کے پاس اتنا وہ چیز نہیں ہوتی. آج کل تو دیہات بھی شہر بن گئے, آنا جانا زیادہ ہو گیا, لوگ سیکھنے ساکھنے لگ پڑے ہیں, لیکن عام دیہات پہ لوگ رہتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کیا ہے کیا نہیں ہو رہا. وہ کبھی کبھی مہینوں کے بعد کوئی سودا وہ بھی کوئی جمع ہو جاتا ہے, کہتا ہے تیرے لیے سودا لے آنا. تو جب نہ علم کے ساتھ تعلق ہوتا ہے نہ کچھ ہوتا ہے تو اس طرح کے وہ ہوتے ہیں. وہ جانوروں کو جس طرح دیکھتے ہیں وہ لڑتے ہیں مرتے ہیں یہ کرتے ہیں, اسی طرح وہ بھی ان کے اخلاق ہو جاتے ہیں. اس وقت نے فرمایا اس یا وہ تو امتحان, بعض دفعہ ایسی باتیں امتحان دینے کے لیے بھی کرتے ہیں لوگ, پھر امتحان دینے کے بعد پھر ایمان لے آتے ہیں کہ واقعی جو ہم نے پڑھا تھا وہ آپ پر سادے گیا ہے. اس طرح ایمان بھی لاتے ہیں, اس واسطے بھی امتحان کرتے ہیں. تو بعض دفعہ وہ اپنی یعنی عدم علم کی وجہ سے بھی اس طرح کر لیتے ہیں. تو اس وقت فرمایا یہ اتنے درجے کا بندہ نہیں ہے کہ جس کو کوئی سزا دی جائے کچھ کہا جائے, اس واسطے اسے معاف کر دیا. اور معاف صرف نہیں کیا, اس کو 2 اونٹ غلے کے بھی دے دیے. یہ ہے وہ اتنا کالا فون کو نظیم. آپ قرآن پاک کی گواہی ہے کہ آپ سب سے بڑے اخلاق والے تھے. ہم سب کو اللہ تعالیٰ بار بار سبحان اللہ.